السلام علیکم دوستو، تہاڈا میزبان اجمل شاہ تے تسی ویکھ رہے ہیں اجمل ٹی وی حاصل پور۔ لے دوستو، اج اسا آیا ہے مدرسہ منڈی تے مدرسہ منڈی لگدی ہے ہفتے والے دن بہاول نگر اور چشتی دے درمیان لگدی ہے۔ تے میں تو منڈی دے ریٹ چیک کرنا تے بکری منڈی دے مال چیک کرنا۔ تے جنہاں دوستو ساڈے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی دبا دیو تاکہ آون والی نویں ویڈیو تہاڈے تک بآسانی پہنچدی رہے تے ہر منڈی دا ریٹ تہانوں معلوم ہوندا رہے۔ لے دوستو، ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے تے جنہاں دوستو ساڈے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، سبسکرائب کر دیو، نال گھنٹی دبا دیو۔ یہ ویکھو اظہر بھائی کول بکرے کھلوتے نے، کھسی سارے کھسی بکرے نے، یہ نو بکرے لے کے آئے نے مدرسہ منڈی۔ یہ تھی ویکھ لو، اظہر بھائی ہوتل پٹھے کوا رہی ہے۔ یہ نو بکرے، نو بکرے چوں جڑے چار کھیرے تے پانچ دندے ہیں۔ یہ ویکھو آ پٹھے تو کریں، اے ویکھو نکوڑا والے بکرے ہیں، سنگ پیچھے نو ہیں، سونے جانور ہیں۔ رنگ بھی سونے نے، پشمی بھی سونی نے۔ جس بھائی نو چاہیے دیو نمبر تے رابطہ کر سکدے نے، نمبر ہے 0305-7383-882 یا 0300-78-74-260۔ اس نمبر دو نمبر تو واٹس ایپ میں انہیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو مزید تسلی دی تو ساں، یعنی ایک ایک بکری تسلی کر تو انہوں مزید ویڈیو بکھا دے سکنے آسی۔ اے ویکھو جنہ دوست ساڑھے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، سبسکرائب کر دیو۔ جنہ دوست ویڈیو پسند ہے تو ویڈیو لائک کرو، شیئر کرو اور کمنٹس کرو۔ رنگدار بکرے نے، دندے کدھر نے، کھیرے کدھر، منہ تو بکھا دو چار کھیرا، ٹھیک ہو گیا۔ یہ دندا تازے دندے، کن کن وزن ہے؟ انہوں کا وزن ہے 85-90 کلو۔ ریٹ کیا مانگ رہے ہیں؟ 55-55 ہزار۔ کوئی ریٹ محبت ہی کر دے سو، ہو جائے سی محبت بھی ہو جائے گی، جس لیے بھائی کو لونا چاہے محبت ہی کر دے سو۔ لے دوستو 55-55 ہزار کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جس بھائی کو بکرے چاہیے ہونے بکرے رعایت بھی ہو جائے سی، یعنی کہ وزن انہوں کا 85-90 کلو وزن ہے انہوں کا زندہ۔ منہ پانچ دن تو چار کھیرے، جس بھائی نے چاہیے نمبر تو رابطہ کر 0305-7383-882 0300-78-74-260 دونوں واٹس ایپ نمبر دونوں رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو لے دوستو ہوں اصا اسلام بھائی کو، اسلام بھائی اج ہفتے منڈی کتنے بکرے لے کے آنے، چھڑ دے کن، چھڑ دے کن، چھڑ دے کتنے بکرے لے کے آنے؟ پانچ جی، سیل بھی کیتے ہیں کہ نہیں؟ دو سیل کر دیتے ہیں، ماشاء اللہ سونے جانور ہیں، تھی ویک سکتے ہیں وزن والے کھیرے، سارے کھیرے منہ پٹ دکھا، میں منہ پٹ دکھا کھیرا، صحیح گل۔ لے دوستو اسلام بھائی کو کھیرے بکرے نے، تھی ویک سکتے ہیں، یہ دندا چوگا ہے، اچھا یہ بھی دندا ہے، یہ بھی دندا بکرا کہہ رہے ہیں، یہ منہ بھی کھا، صحیح ہو گیا کھیرا، ماشاء اللہ وزنی بکرے ہیں، رنگ بھی سونے نے، انہوں نے مکھی جی نے رنگ ہیں، تھی ویک سکتے ہیں، نکوڑے تو چیک کر سکتے ہیں۔ عمران بھائی کیا ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 80-80 مانگ رہے ہیں، وہ ریٹ لگ بھی رہی ہے، لگ رہے کیا ریٹ لگ رہی ہے؟ جوڑی دا 115-20 لگ رہے ہیں، 115-20 لگ رہی ہے، اچھا وہ جڑا ہے وہ کیٹ بیٹھ 1000 روپے وہ بھی لگ رہے ہیں، اچھا کیٹ چوکی دا، ہاں جی پرلے دا بھی 35-36 لگ رہے ہیں، اچھا 35-36 لگ رہی ہے، وہ بھی 42-40 دا وہ بھی منگی رہے ہیں، اچھا ٹھیک ہے، وہ بھی کھیرا، اچھا تے وزن انہاں دا کتنے کتنے سے انداز ہے کوئی؟ ہاں زندہ وزن، زندہ وزن ہونا انہاں دا تقریبا 90-95 کلو وزن انہاں دا زندہ، ٹھیک ہے ماشاء اللہ سونے رنگ نے بکرے، تھی دیکھ سکتے، آدھا نمبر دیو، آدھا 0300-41-41-48-248-250۔
اے میرا اسلام بھائی کا نمبر ہے، کس بھائی نے بکرے چاہیے ہوئے یا اس طرح ہور بکرے تو چاہیے ہوئے، انہوں کے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں، تو اس طرح کا ہور بھی مال لے کے دے سکتے ہیں۔ تو ماشاء اللہ سونے جانور ہیں۔ اگر دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرو، شیئر تو کمنٹس ضرور کرو، تھوڑی مہربانی ہونی ہے بھائی۔ لے دوستو ہوں اصا تسلیم بھائی کو، تو تسلیم بھائی اج ہفتے منڈی مدرسے منڈی بکرے لے کے آنے، تھی ویکھ سکتے ہیں انہوں بکرے سونے رنگ نے، انہوں سونے جانور آتے ہیں، کو رنگ بھی سونے۔ ماشاء اللہ رنگ بھی پیچھے سونے کلر آتے ہیں انہوں کو، ہر منڈی بکرے لے کے آتے ہیں۔ تسلیم بھائی کنے بکرے لے کے آنے؟ دس بکرے کوئی سیل بھی کیتے نے کہ نہیں؟ تین کیتے نے۔ ہاں جی۔ اچھا انہاں دا کے ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 30,000 مانگ رہے ہیں۔ کوئی فینر ریٹ دے دسے 26,000 26,000 دے دسو۔ تے کوئی نمبر دسو آدھا واٹس ایپ 0307 7472 7750 750 لے دوستو تسلیم بھائی دا نمبر ہی نے، کس بھائی نے بکرے چاہیے ہوئے انہاں دے نمبر تے رابطہ کر سکدے نے۔ لے دوستو ہوں تو مدرسے سے سب تو وڈے بکرے وکھا رہے ہیں، جڑے سب تو وڈے تو سونے نکوڑے ہیں بکرے، تھی ویکھ سکتے ہیں آنڈی بکرا۔ لے دوستو جنہ دوستوں یہ ویڈیو پسند ہے ساری ویڈیو لائک کرو، شیئر کرو اور کمنٹس کرو۔ نکوڑ ماشاء اللہ ویک مدرسے سے سب تو سونے بکرے نے، وہ تا چلو ماشاء اللہ سونے جانور نے انہوں کو، سنگ بھی پیچھے نو میرے کو آیا بھائی دوستو، ہاں میں تھوڑی بنائی کر سو ٹھیک ہے۔ کنے بکرے بھائی لے کے آنے؟ 20 بکرے کو سیل بھی کیتے نے؟ دو رہ گئے کہڑے ہے دو تیرے؟ ہاں یہ کہ ریٹ مانگ رہی ہیں؟ ہاں 85,000 وہ 85 منہ کی میں چوکے چھکے منہ بھی کھا میں۔ لے دوستو بھائی 85,000 مانگ رہی ہے، اگر یہ تو لمنا چاہو ٹھیک ہے، یہ تھوڑے نال ہور بھی محبت کرتے سی۔ ویک چھگا بکرا ہے، وہ چوگا ہے چھگا، ٹھیک ہو گیا۔ آدھا نمبر دے بھائی، کوئی نمبر لکھا۔ لے دوستو اے مدرسے دا سب تو سونا تے سب تو مہنگا بکرا ہے جڑا تسی ویکھ سکدے، سب تو زیادہ ریٹ والا بکرا ہے یہ، ماشاء اللہ تسی ویکھ سکدے نے۔ یہ بندے دے سر تے ایک ماشاء اللہ لگدا ہے، ماشاء اللہ رنگ بھی سونا، منہ بھی پیچھے، سنگ بھی پیچھے، اکھ چٹی نے، کان نہیں تسی ویکھ سکدے نے۔ اے ویکھو استاد منہ کیویں؟ چھ دندے چھ کے ریٹ مانگ رہے ہیں؟ 5.5 لاکھ۔ ہاں جی 5.5 لاکھ بھائی، مارا نمبر دے سوا دا نمبر نہیں دے، 5.5 لاکھ یہ بکرے دا مانگ رہے ہیں بھائی جان۔ کس بھائی نے بکرا چاہیے ہوئے تو تسی ساڈے نال چلو رابطہ کرو، اسا تھوڑا انہاں نال رابطہ کرا دسو۔